स्टूडेंट्स, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यकीनन आप खैरियत से होंगे। वो लोग या वो स्टूडेंट्स जिन्होंने अभी तक मेरे इस चैनल को लाइक नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया और बेल आइकन पे क्लिक नहीं किया, वो लाइक भी कर लें, सब्सक्राइब भी कर लें और बेल आइकन पे क्लिक भी कर लें। मेरा आज इरादा था कि आज कोई ग्रामर की बुक जो है वो उसका मैं तारफ़ कराता, ठीक है। लेकिन फिर मेरे ध्यान में आया कि सबसे पहले तो मेरे रब की किताब है, उसकी बारी है, ठीक है। तो मैंने सोचा कि जो भी मैं इस हवाले से जानता हूँ मैं आपके गोशगुजार कर दूँ, आपके मतलब ये कि आपसे शेयर कर दूँ जो मेरे पास इस हवाले से नॉलेज है या जितना मैं इस पे अमल करता हूँ, ठीक है। तो मेरी जो टॉप ऑफ द लाइन बुक है या जिसको मैं टॉप ऑफ द लिस्ट बुक्स में से बुक समझता हूँ, तो मेरे नज़दीक तो वो कुरान करीम है, कुरान पाक है, ठीक है। तो ये मेरे सामने दी होली कुरान है, मरमदुक पिक्थल का, ठीक है। और तर्जमा ट्रांसलेशन उन्होंने की है मौलाना फ़तेह मोहम्मद जहलंधरी ने। तो इसका जो मज़े की बात ये है कि इस कापी की जो मज़े की बात ये है वो ये है कि एक साइड पे एक कॉलम में इसका जो है अरबिक में ट्रांसलेशन लिखी हुई है, दूसरी उर्दू में ट्रांसलेशन है और तीसरी इंग्लिश में। क्योंकि हम इंग्लिश के स्टूडेंट्स हैं तो हमें फिर होली कुरान भी इंग्लिश में ही चाहिए, ठीक है। लेकिन ये कि मज़े की बात है कि तीनों लैंग्वेजेस में इसको ट्रांसलेट किया गया है, ठीक है। सोचा था कि किताबों की तारफ़ का सिलसिला शुरू करूं। किताब की बात हो तो मेरे सामने कुरान पाक से ज़्यादा मोतबर किताब कोई नहीं हो सकती। इसका मुसन्नफ़ मेरा और आपका और हम सब का रब है। इससे पहले कि मैं किसी इंग्लिश ग्रामर की किताब का तारफ़ कराता, मैंने सोचा 4 दिन की ज़िंदगी है, कुरान पाक को मैं किस अंदाज से जानता हूँ ज़रा अपनी राय से आगाह करता चलूँ। जब भी कुरान पाक की बात हो तो हमारे हाँ मुख्तलिफ नज़रियात पाए जाते हैं। इसका मुतालिया करने के हवाले से कुछ इसे तर्जमे से पढ़ने पे ज़्यादा जोर देते हैं, ठीक है। तो कुछ सिर्फ इसे दम दरूद तक महदूद कर देते हैं, कुछ इसे निकाह, शादी और फोतगी तक महदूद कर देते हैं और कुछ हम अंदाज से पढ़ने के हामी कि हर तरीके से इसको पढ़ो। कुछ इल्मी लोग इसे इल्म और अमल की किताब समझते हैं, वो भी ठीक है। कुछ रूहानी लोग इसे रूह की परवाज का जरिया समझते हैं, गलत वो भी नहीं है। मैं कहूँगा ये इल्मी, अमली और रूहानी तरक्की की किताब है। मुसलमान को मोमिन सुपरमैन बनाने का जरिया है। फिक्र रोजगार ना हो और बस चले तो इसी के अंदर मैं गोताजन हो जाऊं। बकौल इकबाल, कुरान में हो गोताजन है मर्द मुसलमान, अल्लाह करे तुझको अता जिद्दत किरदार। कहते हैं कि पुराने जमाने में एक कबीला था जिसने समंदर कभी नहीं देखा। ये लोग पानी को अंटाव कहा करते थे। इनका एक शख्स सफर करता हुआ समंदर के किनारे आन पहुंचा। इतना ज्यादा पानी देखा, देखकर अंटाव अंटाव करता अपने कबीले के पास जा पहुंचा और सारी रुदात सुना दी। मिसाल देने का मकसद ये है कि हमारे पास कुरान पाक की शक्ल में इल्म, अमल और रूहानियत का समंदर मौजूद है। आलिम की इल्म की प्यास बुझाता है, सूफी को मार्फत हक नसीब होती है, आमिल को अमल के रास्ते पे गामजन करता है। हर एक मकतबा फिक्र के लिए मशअल राह है, तह दर तह मानों की किताब है। हमारे इस्लाफ ने इसे पकड़ा तो दुनिया के इमाम बन गए। हत्ता कि एक मुहक्किक ने तो यहाँ तक कह दिया कि इसमें से 70,000 अलूम के सोते फूटते हैं। आज हर खासो आम कुरान पाक का स्टूडेंट होने का दावा करता है, और लेकिन ये भी जान लीजिए कि दावा दलील का मोहताज होता है। कुरान के स्टूडेंट्स तो वो थे कि जिन्हें कल तक मक्के के ऊँटों पर कंट्रोल नहीं था। कुरान पाक के स्टूडेंट बने तो तबकातुल अर्ज़ को कंट्रोल करने लगे, नील के पानियों को कंट्रोल करने लगे, मज़ाहिर फितरत को कंट्रोल करने लगे। सूरज, चांद, सितारे इनके हुक्म का इंतज़ार करते। मैं किसी ऐसे कुरान के स्टूडेंट को ही जानता और मानता हूँ। बाकी सब बातें हैं, जितनी कर लो सो कर लो। कुरान का स्टूडेंट तो वो होता है कि जहाँ इसका पैर वहाँ खैर।
جو اس کے پاس بیٹھ جائے اس کی خیر ہو، اس کے حالات بہتر ہونا شروع ہو جائے، اس کے کام سیدھے ہونا شروع ہو جائے، اس کی قسمت بدلنا شروع ہو جائے، ادھر سوچے ادھر ہو جائے۔ جن حل طلب مسئلوں کو آپ سوچ رہے ہوتے ہیں وہ ان کا حل بتا رہا ہو، الحمدللہ میری نظر سے گزرے بھی ہیں اور میں مشرف بے زیارت بھی ہوا ہوں۔ اقبال رحمۃ اللہ علیہ صاحب راز تھے، ویسے ہی نہیں فرما دیا ہے تیرے تصرف میں یہ بادل یہ گھٹائیں، یہ گنبد افلاک یہ خاموش فضائیں۔ میں علم، عمل اور معرفت تینوں چیزیں قرآن پاک سے حاصل کرنے پہ یقین رکھتا ہوں اور ملتی بھی ہیں۔ نمائش مقصد نہیں، ٹھیک ہے، وہ بقول اقبال تاثیر کا قائل ہوں، محتاج کو داتا دے، ٹھیک ہے، نمائش مقصد نہیں ہے، ترغیب کے لیے اپنا راز افشا کر رہا ہوں۔ میرے معمولات میں قرآن پاک کی کچھ آیات ہیں جن میں سے آیت الکرسی سر فہرست ہے، جب بھی گھر سے باہر نکلتا ہوں پڑھتا ہوں، ٹھیک ہے، اور جب یاد آ جائے پڑھنا شروع کر دیتا ہوں، چاہے میں بائک پہ سفر کر رہا ہوں یا گاڑی میں سفر کر رہا ہوں یا پیدل سفر کر رہا ہوں۔ سورۃ یاسین بالکل بہت زبردست ہے، میں صبح پڑھتا ہوں اور سن بھی لیتا ہوں یا لگا بھی دیتا ہوں کبھی کبھار گھر کے اندر، تو دن بھر کے معاملات اس سے ٹھیک رہتے ہیں۔ سورہ سجدہ رزق، برکت اور عذاب قبر کے لیے ڈھال بننے والی صورت ہے۔ سورۃ واقعہ حدیث کے مطابق اسے پڑھنے والا کبھی مفلس نہیں ہوتا، رزق کی صورت ہے۔ سورۃ الملک حدیث کے مطابق سورۃ الملک عذاب قبر سے بچانے والی صورت ہے۔ اللہ تعالیٰ سے بحث کرے گی کہ یا تو مجھے اپنے کلام سے نکال دو یا میرے قاری کو خلاصی دے دو۔ اور جو سورۃ سجدہ ہے یہ بھی عذاب قبر سے نجات دلانے، جہاں سے عذاب آئے گا وہاں یہ سامنے آ جائے گی، باقاعدگی سے میری تلاوت میں ہے، یہ سننے میں آتی ہے اور برکات بھی ملتی ہیں۔ کوشش ہوتی ہے اس کے علاوہ بھی کچھ ضرور پڑھوں اور کبھی پڑھتا بھی ہوں۔ سورۃ کہف جمعے والے روز پڑھنا باعث برکت ہے، اور ایک جمعے سے دوسرے جمعے کے دوران جو ہے وہ جو گناہ ہوتے ہیں انسان کے وہ معاف ہو جاتے ہیں اس کے پڑھنے سے۔ اور اگر یہ تمام بترجمہ پڑھی جائیں تو کیا بات ہے۔ بہرحال آپ سب سے دعاؤں کی التماس ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اپنی کتاب ہر پہلو سے زیادہ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جو میرے دوست ہیں یا میرے اسٹوڈنٹس ہیں وہ باوضو رہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم کو اپنا سوننا، اٹھنا، بیٹھنا اور بچھونا بنا لیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا قرآن پاک کا پورا علم سورۃ یاسین میں ہے۔ سورۃ یاسین کا پورا علم بسم اللہ الرحمن الرحیم میں ہے، اور بسم اللہ الرحمن الرحیم کا پورا علم بسم اللہ الرحمن الرحیم کی بے کے نقطے میں ہے، اور وہ نقطہ میں ہوں۔ اور یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ نقطہ میں ہوں۔ آپ کو پتہ ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ علم کے شہر تھے، ٹھیک ہے جی، ٹھیک ہے جی، علم کا دروازہ تھے جی، ٹھیک ہے۔ تو دعاؤں کا طالب ہوں جی آپ سے، ٹھیک ہے، تو یہ بڑی اچھی بات ہے۔ اور ایک اور میری حسرت ہے جی زندگی میں، اور وہ رہی بھی ہے، اس کے علاوہ یہ تو میں نے لکھ کے جو بتا دیا آپ کو، تو اس کے علاوہ بھی ہے، جی چاہتا ہے کاش ایسا ہو، ایک لانگ روٹ ہو، لمبا سفر ہو اور گاڑی میں صرف خاموشی ہو، باوضو بیٹھ جاؤں اور لمبا سفر ہو اور اس میں صرف اللہ تعالیٰ کا کلام جو ہے لگا ہو، کوئی فالتو بات نہ ہو، بس یہ بھی کبھی خواہش پوری کرنی آتے جاتے، ٹھیک ہے، اور بس ایک قسم کا اعتکاف ہوگا۔ اگر توفیق ہوئی تو ایسا بھی کرنا کیا جائے گا، اور کروں گا، کوشش کروں گا، کیونکہ جن راستوں پہ آپ اللہ کا کلام پڑھتے ہوئے جاتے ہیں وہ راستے آپ کے جو گواہ بن جاتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو بہرحال جی آپ لوگوں سے مجھے التماس ہے، دعاؤں کا طالب ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو بھی سب کو عمل کی، علم حاصل کرنے کی اور برکات حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس کے بعد پھر جو باقی بکس ہیں تو یہ ہے کہ وہ تو اس کا عشر شیر کسی کھاتے میں نہیں آتی اس کے مقابلے میں، ٹھیک ہے، ان کی تو بات ہی نہ کرے، ٹھیک ہے، لیکن قرآن پاک ام الکتاب ہے، ٹھیک ہے، کتابوں کی ماں ہے، کتابوں کی آپ یہ کہہ دیں کہ شہنشاہ ہے، کتابوں کی کوئین آف بکس ہے، کتابوں کی ملکہ ہے، ٹھیک ہے۔ اوکے بیٹا، ہیو اے نائس ٹائم۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اور مجھے عمل کی توفیق عطا فرمائے۔
हैव अ नाइस टाइम।